کلام اعلیٰ حضرت آپ نے سماعت کر لیا، کلام اعلیٰ حضرت کو سمجھنے کے لیے بہت علم کی ضرورت ہے، لیکن آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے سماعت کیا ہے. میں مطلب پیش کر رہا ہوں، مدینے کی بات کروں گا انشاءاللہ. جو لوگ مدینہ جانا چاہیں گے وہ ضرور بولیں گے، اور جو مدینہ جا چکے ہیں وہ بھی بولیں گے. میں مطلب پیش کر رہا ہوں، اپنی بھی خواہش مدینہ شریف جانے کی، آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں. مدینہ جائیں گے؟ کتنے لوگ جائیں گے مدینہ؟ چلیے، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ مدینہ جانا چاہتے ہیں میں یہ مطلب پڑھوں گا تو کس طرح کے بدلے کا استعمال کریں گے. میں یہ دیکھنا چاہوں گا کہ کلی دل کی
پیچھے میں آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں سماعت کی دیوار قسمت سے مل جائے مجھے